میرے تحقیق اور اسٹڈی کے مطابق میں نے کہیں یہ نہیں دیکھا کہ جناب حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب نے کبھی قائد اعظم کا نام لیا ہو یا اس کی تعریف کی ہو. اگر کسی کے پاس کوئی ایسا ثبوت موجود ہے, کوئی ویڈیو کلپ, اسمبلی کی تقریر, جلسے کی تقریر, کسی سیمینار میں, اور مجھے بھی بتا دے تو مجھے بڑی خوشی ہوگی. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا جب افتتاح ہوا تو اس افتتاحی تقریب سے قائد اعظم محمد علی جناح نے خطاب کیا, بانی پاکستان نے خطاب کیا, اور اس خطاب میں انہوں نے یہی فرمایا کہ ہم اپنے معاشی نظام کی بنیاد مغرب کے معاشی فلسفے پر نہیں, اسلام کے اصولوں پر رکھنا چاہتے ہیں. یہ جو کہتے ہیں ہمیں قائد اعظم کا اسلام چاہیے, آئیں, اس نے پاکستان کی بینکاری کا آغاز اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے کیا اور اس بیان کے ساتھ کیا. آپ اس کے اس فلسفے کی پیروی